जमात इस्लामी हिंद खामगावच्या वतीने अठ्ठावीस जुलै दोन हजार चोवीस रोजी सकाळी साडेदहा ते साडेपाच यावेळेत जिया कॉलनी स्थित टिपू सुलतान हॉल येथे त्रैमासिक ट्रेनिंग कॅम्पचा आयोजन करण्यात आले होते या प्रसंगी जमातचे सचिव मुंबई निवासी मोहम्मद जफर अन्सारी हे प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित होते कार्यक्रमाची सुरुवात हाफिज अतिकुर रहमान यांच्या कुरान पठनाने इकामत ए दीन साथी आवशक त्याग आणि माझी भूमिका या शीर्षकाखाली चर्चा झाली चर्चेनंतर मोहम्मद जफर अन्सारी यांनी मुसाफिर काय होते या विषयावर मार्गदर्शन केले भाषणानंतर पहिले सत्र संपले दुपारची नमाज आणि भोजनानंतर दुसऱ्या सत्राची सुरुवात जिल्हा नियंत्रक इशरत अंजुम साहेबा यांच्या हदीस व्याख्यानाने झाली जमाते इस्लामीच्या केंद्राच्या बांधकामावर पॉवर पॉईंट प्रेझेंटेशनद्वारे उमेर अहमद खान साहेब यांनी केंद्राच्या बांधकामाची उद्दिष्टे स्पष्ट केली हे सर्वोत्तम प्रशिक्षण केंद्र दवाखाना सेवा केंद्र समुपदेशन केंद्र महिलांसाठी एक वर्षाचा आलमी अभ्यासक्रम गरीब आणि गरजू विद्यार्थ्यांसाठी चांगली उत्कृष्ट लायब्ररी व्याजमुक्त बँक इत्यादींची सुसज्ज असेल व्याजमुक्त बँक इत्यादींनी सुसज्ज असेल व येथे समाजाच्या प्रत्येक समस्येचे निराकरण करण्यात येईल यावेळी जफर उमेद अन्सारी सोहेल फुरकान उमेद, उमेर उमेर अहमद खान हाफिज अधिक उर रहमान मंचावर विराजमान होते दुपारच्या सत्राचे संयोजक जुल्फीत कार हुसैन होते या कार्यक्रमामध्ये नागरिक मोठ्या संख्येने उपस्थित होते महिलांसाठी वेगळी व्यवस्था करण्यात आली होती त्रैमासिक ट्रेनिंग कॅम्प यशस्वीतेसाठी जमाती इस्लामी हिंद खामगाव शाखेच्या पदाधिकारी व कार्यकर्त्यांनी परिश्रम घेतले بلکہ بعض ایسی سخت آزمائشوں سے ان کو گزرنا پڑا ایسے سخت امتحان سے ان سے گزرنا پڑا کہ عام حالات میں ایک بندہ اپنے آپ کی تکلیف برداشت کر لیتا ہے وہ اپنے جسم کو تکلیف پر ڈالنا گوارا کر لیتا ہے لیکن جب وہی تکلیف ان کے اولاد کو ان کے بچوں بنا آتی تو اس کو برداشت نہیں کر پاتا آپ اپنے بچوں کی آرام کے لیے کتنی ساری چیزوں سے کمپرمائز کر لیتے ہیں کتنے لوگ ایسے ہیں پہلے اب تو لوگ مر رہے بندے نہ سمجھ رہے باتوں کو لیکن پہلے میں دیکھتا تھا کہ لوگ وہ نہیں بنتے تھے اس لیے کہ پھر ہمارے بچوں کا کیا ہوگا اگر ہم پر آزمائی شامل ہو تو وہ تحریر میں نہیں شامل ہوتے تھے اس خوف سے کہ ہم آزمائش میں آ رہے تو ہمارے گھر والوں کا کیا ہوگا لیکن وہ لوگ تھے کہ انہوں نے اس تکلیف کو تکالیف کو اور اللہ کی طرف سے ان آزمائش کو برداشت کیا ایک بہت اچھی طرح سمجھ نہیں ہے تو آزمائش کا خڑنا ہے اللہ تعالی نے آزمائش کا جو آزمائش کا جو اصول جو بنایا رہا ہے قرآنِ قریب میں اسے کہا کہ ولا گردو اندر ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے اس میں نام تحقید کر مطلب آپ اسے مخصوص فراغ نہیں اسے وفات نہیں ہے والنبی اندر بشیخ من الخوفی من جوعی و نقسم من الابوانی و لان خطر و اور جب ضرور آزمائیں گے بھوک سے خوف سے جان پان کے نقصان سے باقا سے ہم تمہیں آزمائیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو خوشخبری سنائی ہے کہ جو صبر کرنے والے استخابت سے اس پر جمع رہنے والے لوگ ہیں خوشخبری سنائی ہم اس وقت کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کچھ ایسی آزمائشیں کچھ ایسے امتحان ہیں کہ جو جس کا تعلق ہماری ذات سے ہوگا کہ جس میں کمی آ رہی پہلے بہت وافر مقدار میں اس ملتا تھا لیکن جب آپ تحریک کے دائرے میں آئے آپ نے ذمہ داری کو سمجھ لیا تو ایسا ہو رہا ہے کہ اللہ کی طرف سے کوئی امتحان پہ آزمائش آ رہی اور اس میں کمی آ رہی وہ شکل میں بھی ہو سکتی ہے کہ پہلے رسک میں حرام کا شامل تھا تو زیادہ محسوس ہوتا تھا اب یہ آنے کے بعد احساس ہوا کہ بھئی حرام تو آپ کھا بھی سکتے چھوٹا پڑے گا تو تنگی پیدا ہوئی لیکن اللہ کے واسطے آپ نے اس کمی کو برداشت کر لیا اللہ کے واسطے آپ نے اس کمی کو جھیل لیا اور اس میں سے نہیں جھیلا کیا ہم پر پر لوگ بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ نے دین کا کام کر رہے ہیں شروع کر دیا تو آپ کی ایک تو فلا نے دین کا کام شروع کیا تو اس کی دو دمال ہوئی فلا نے چالیس دین لگایا تو اس کو ادھرہ